الله على رسالة يا رسول الله سرکار کلام شہزادہ حضور شیخ اعظم زندہ باد حضور اشرف ملت زندہ باد حضور اشرف ملت زندہ باد سیدی مرشدی یا نبی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی آل انڈیا علماء مشایخ بورڈ زندہ باد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ اشرف ملت زندہ باد حضور شیخ اعظم علی رحمت و رضوان کے دست اقدس سے لکھی یہ نعت پاک ہے. چھوٹی بہت شاید سنا بھی ہو آپ لوگوں نے, اکثر پڑھتا ہوں میں. تصور میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کو رکھیں. آستانہ حضور کا دیکھو جلوہ خانہ جلوہ خانہ حضور کا جو پناہ گاہ ہے ساری امت ہے جو پناہ گاہ ساری امت ہے شامیانہ درس ناقص بھی بن گئے کامل درس ناقص بھی بن گئے کامل سبحان اللہ کارخانہ حضور کا دیکھو
یال کی بھی کیا شان، دعوت دیا بار بار، یہ کہتے ہوئے آئیے دین کو سنبھالیے، ہمیں سنبھالیے، بار بار کہنے کے بعد جو وہاں گئے، پانی بند کر دیا، دانا بند کر دیا، چھ مہینے بچے حضرت علی اصغر کا بھی خیال نہیں، نہ گھر کی عورتوں کا، خود سے نہیں گئے، بلائے گئے، ایک طرف یہ ہو رہا ہے اور دوسری جانی ایک ایک کر کے، ایک بوند پانی کے لیے جب حضرت امام علی مقام اپنے بازوؤں میں حضرت امام اصغر کو لے کر پہنچے، سلطنت نہیں مانگی تھی، دولت نہیں مانگی تھی، صرف چھ مہینے کے معصوم بچے کے لیے چند قطرے پانی مانگے، مانگ کس سے رہے؟ قابل غور چیز یہ ہے کہ وہ سامنے ہیں جو کلمہ پڑھنے کا دعویٰ ہے، اللہ وہ ہیں جنہوں نے پانچوں وقت کی نماز بار بار ادا کی ہے، کیمپ لگائے ہیں، جماعتیں کھڑی کی ہیں، اذانیں دی ہیں، امام کھڑا کیا، نماز پڑھی، نبی کے امتی ہونے کا دعویٰ بھی ہے، اور سامنے وہ ہیں جس کے لیے نبی خود فرمائے کہ میں حسین سے ہوں اور حسین مجھ سے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، حسین منی وانا من الحسین، خود نبی فرمائے کہ ماں کی گود بچے کے لیے سب سے محفوظ جگہ، سکون کی جگہ، جب بچہ روتا ہے تو کسی کی گود، کسی کی آغوش اسے سکون نہیں دے پاتی، بالآخر جب بچہ اپنی ماں کی آغوش میں پہنچ جاتا ہے تو سکون خاموش ہو جاتا ہے، تو جب عام ماں کا یہ مقام ہے کہ بچہ بے سکون ہو، رو رہا ہو تو ماں کی آغوش میں جائے اور سکون پا جائے، تو جب ماں خاتون جنت، وہ ماڈل جو دنیا کی ہر ماں کے لیے آئیڈیل، اگر ایک اچھی ماں بننا ہے تو خاتون جنت کو دیکھو، ایک اچھی بیٹی بننا ہے تو خاتون جنت کو دیکھو، ایک اچھی بیوی بننا ہے تو خاتون جنت کو دیکھو، رشتوں کو کیسے نبھایا جاتا ہے خاتون جنت کو دیکھو، شوہر کی عزت کس طرح سے رکھی جاتی ہے تو خاتون جنت کو دیکھو، کہ جس کا باپ ساری کائنات کا مالک ہو اور بیٹی آٹا پیس پیس کر ہاتھوں میں چھالے پڑ جائیں اور زبان پر شکایت، ایک جملہ نہیں کہ بابا جان میری شادی کس سے کر دی، کہ وہاں کوئی نوکر نہیں، مجھے خود آٹا پیسنا پڑتا ہے، اور آٹا بھی اس حالت میں پیسنا پڑتا ہے کہ دو دو دن کے فاقے ہیں، لیکن کبھی اف نہ کیا، وہ ذات سامنے ہے خاتون جنت جو دنیا کی تمام عورتوں کے لیے آئیڈیل ماڈل رب نے بنا کر بھیجا ہے، دنیا کی پوری عورتوں کے لیے ماڈل ہیں خاتون جنت، دیکھتی جاؤ سنورتی جاؤ، دیکھتی جاؤ سنورتی جاؤ، دیکھتی جاؤ سنورتی جاؤ، وہ ماں ہیں اور ان کی گود میں امام حسین، رو دیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے سامنے سے گزر رہے، آواز کانوں میں پڑ گئی تو گھر میں پہنچ گئے اور فرمایا اے لختے جگر فاطمہ، حسین کو رولایا مت کرو کہ حسین کے رونے سے مجھے تکلیف پہنچتی ہے، جب حسین ماں کی آغوش میں رو دیں تو نبی کو تکلیف پہنچے اور اسے روک دیں، اسے ٹوک دیں کہ جس کے سامنے کوئی بھی آتا تو نبی کبھی کھڑا نہ ہوتی، کبھی نہیں کھڑے، آیا بیٹھ گیا ادب سے، نبی جہاں جاتے تو لوگ اپنی نشست سے اٹھ جاتے، اپنی نشست پر عزت سے بیٹھالتے، محبت کے ساتھ بیٹھالتے، اور یہ کہتے یا رسول اللہ آپ پر ہمارے ماں باپ قربان، جو بھی آتا نبی کی بارگاہ میں سب اپنے ماں باپ کو نبی پر قربان کرتا، نبی اگر چلے جاتے تو اپنی نشست چھوڑ دیتا، اللہ
نبی کے لیے، نبی نے کسی کے لیے نشست نہ چھوڑی، جہاں بیٹھے ہوئے بیٹھے ہوئے آ گئے بیٹھ گئے. دنیا میں یہ واحد ذات ہے خاتون جنت کی، واحد ذات، کہ جب وہ اپنے بابا جان کے پاس، رسول کائنات کے پاس آتی، رحمت للعالمین کی بارگاہ میں حاضر ہوتی تو سرکار اپنی نشست پر کھڑے ہو جاتے. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، رسالت، خاتون جنت فاطمۃ الزہرا، وہ کھڑے ہو جاتے اور اپنی بیٹی، اپنے لخت جگر خاتون جنت کو اپنی نشست پر لا کر بیٹھالتے اور فرماتے، اے فاطمہ تجھ پر میرے ماں باپ قربان. سب نبی پر اپنے ماں باپ کو قربان کریں، خاتون جنت وہ ہیں جس پر نبی اپنے ماں باپ کو قربان کریں. سوچیے ایسی عظیم ذات کی گود میں حسین، ایسی عظیم ذات کی گود میں کوئی شک اور شبہ نہیں کیا جا سکتا. پر بچے ہیں، رو دیے تو نبی کو تکلیف پہنچتی ہے، ٹوک دیتے ہیں. وہ حسین جو رو دے، آواز نکل جائے، نبی کو تکلیف ہو، اس وہی حسین کربلا میں ہے، بھوکے ہیں یا حسین، پیاسے ہیں یا حسین. گھر کے ایک ایک فرد، چاہنے والے، غلام، سب شہید ہو گئے، اکیلے ہیں. پھر بھی انداز تو دیکھو، کریمی کا یہ انداز تو دیکھو، نوازنے کا یہ انداز تو دیکھو. یزیدیت کے سامنے پھر حسین کھڑے ہو کر کہتے ہیں، اے لوگوں اپنے ہاتھ کو، اب بھی وقت ہے، روک لو، میرے خون سے اپنے ہاتھوں کو مت رنگو. اس لیے نہیں کہہ رہے کہ زندہ رہنا چاہتے ہیں، اس لیے نہیں، اگر یہ خواہش ہوتی تو آتے ہی نا، اگر یہ خواہش ہوتی تو اپنے گھر کے سارے افراد کو بچا لیتے، کلیل جوان علی اکبر کی جوانی نہ لٹاتے، اپنے بھائی علی عباس علم بردار کی جوانی نہ لٹاتے. 6 مہینے کے معصوم بچے کو تیر سے جو چھید دیا گیا، یہ تو نہ ہوتا. 2 بوند پانی کے لیے ماتا مانگا پانی دیا تیر، اور اتنا تیز مارا کہ حکومت مبارک سے یوں نکلتا ہوا حضرت امام علی مقام کے بازو میں پیوست ہو گیا. آپ اندازہ لگائیے اتنا ظلم ہوا. پھر امام کھڑے ہو کر کہتے ہیں، اب میرے ہاتھ، میرے خون سے اپنے ہاتھوں کو مت رنگو، ابھی میں ہوں، باز آ جاؤ اس ظلم سے، میں موجود ہوں، معاف کرنے والا ہوں. اب بھی اگر اپنے ہاتھوں کو روک لو تو یہ جو تم نے ظلم کیے ہیں میں سب معاف کر دوں گا، میرا رب تمہیں معاف کر دے گا. لیکن اگر تم نے میرے خون سے ہاتھ رنگ دیا تو کون ہے جو تمہیں میرے رب کے غضب سے بچائے گا؟ کون ہے جو میرے رب کے غضب سے تمہیں بچائے گا؟ ہاتھوں کو روک لو. حضور شیخ اعظم نے اس جانب اس شعر میں اشارہ فرمایا ہے، ہر ستم پر کرم نوازش ہو، ہر ستم پر کرم نوازش ہو، وہ گھرانا، وہ گھرانا حضور. یہی ہے صدا، لب اظہار کے یہی ہے صدا، بخشوانا، بخشوانا حضور کا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کل میدان محشر میں
انہیں جنت تشریف لائیں گی تو ندا ہوگی, سب اپنی نگاہوں کو نیچا کر, کوئی نگاہ اٹھا کر نہ دیکھے کیونکہ خاتون جنت گزر رہا. جب گزر کے آئیں گے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوگی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ لباس جسے امام علی مقام نے کربلا کے میدان میں زیب تن فرمایا ہوا تھا, وہ خون آلود لباس, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خاتون جنت کے ہاتھوں میں دے گئے اور دینے کے بعد کہیں گے, اے میری لخت جگر فاطمہ, میری امت کی بخشش کی دعا کرو اس لباس کے وسیلے سے, اپنے رب کی بارگاہ میں اس کا وسیلہ پیش کرو گی, میرے بیٹے حسین کا خون ہے مولا, اس کے طفیل نانا میرے والد محترم کی امت کو معاف کر دے, بخش دے. حضور شیخ اعظم نے مقتے میں اس واقعے کو لیا ہے کہ لب پہ اظہار کے یہی ہے صدا, بخشوانا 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 سبحان اللہ.